آج کا سوال سورہ الانعام آیت نمبر 91 سے 94 کی آیتوں میں کیا دیا ہے کہ لوگوں نے کس کی قدر نہیں کی جیسے کرنا چاہیے تھا؟ آپشنز ہیں اے ماں باپ کی، بی اولاد کی، سی اللہ کی، ڈی رشتے داروں کی۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا، کتنے نبیوں کا نام سورہ الانعام آیت نمبر 83 سے 90 کے درمیان ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے سی 18۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرعہ اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔